مجھے بعض صوبوں کے اعلیٰ پولیس افسروں نے بتایا کہ مسلمانوں کے خلاف ساری شکایتیں ہمارے پاس جو پہنچتی ہیں اس میں 2% بھی غیر مسلم نہیں ہوتے، مخبر و دلال 98% مسلمان ہوتے ہیں۔ تیسری ایک قسم ہوتی تھی کہ جو نہ حق کا ساتھ دیتی تھی نہ باطل کا ساتھ دیتی، تماشائی، خبریں سننا، حالات کو بس خالی پڑھنا، آپس میں تبصرے کرنا، نہ وہ کھلم کھلا باطل کے ساتھ ہیں نہ وہ کھلم کھلا حق کے ساتھ ہیں۔ کوئی قربانی نہیں دیتے، کوئی ہمت نہیں کرتے، ڈر، خوف، لالچ، یہ 2 قسمیں جو ہیں یہ انہی سے جہنم بھری جائے گی۔ چاہے ایسے مسلمان 5 وقت کی نماز پڑھتے ہوں، اب ذرا کان کھول کر سنیے گا، چاہے ایسے مسلمان تہجد پڑھتے ہوں، چاہے ایسے مسلمان ہر سال عمرہ کرتے ہوں، چاہے زندگی میں انہوں نے 50 حج کیے ہوں، میں جمعے کے دن مسجد میں بیٹھ کر کہہ رہا ہوں سینکڑوں آیتوں اور ہزاروں حدیثوں کی روشنی میں کہ یہ والے مسلمان مشرکین اور کفار کے ساتھ جہنم کے سب سے نچلے درجے میں ہوں، کیونکہ انہوں نے حق کا ساتھ نہیں دیا، دھوکہ دیا، یہ بے وفا لوگ ہیں، یہ غدار لوگ ہیں، اور اس پر کوئی تعجب کی بات نہیں۔ آپ بتائیں کسی ملک کے شہری اس ملک پر مصیبت آنے وقت اپنے ملک کا ساتھ نہ دیں تو ملک کی حکومت ایسے شہریوں کے ساتھ کیا کرے گی؟ وہ کہیں گے کہ بھائی ہم تو بہت تسبیح پڑھتے تھے، بہت مندر جاتے تھے، بہت چرچ جاتے تھے، بہت گرودوارے جاتے تھے، تو کیا حکومت اس کو بات مان لے گی کہ تم نے عین وقت پر ہم کو دھوکہ دیا ہے، تم نے عین وقت پر ہم کو اکیلے چھوڑا ہے، تم نے عین موقع پر دشمن کا ساتھ دیا ہے، تم نے مخبری کی ہے، تم 100 روپے کی لالچ میں اپنے علاقے کے تھانے کے مخبر تھے، تم دلال تھے، تم ایجنٹ تھے، آج کون نہیں جانتا کہ ہمارے ملک کے ہر تھانے کے مخبروں میں 70% مسلمان ہیں، کون نہیں جانتا، اور میں 70% احتیاط سے کہہ رہا ہوں۔ مجھے بعض صوبوں کے اعلیٰ پولیس افسروں نے بتایا کہ مسلمانوں کے خلاف ساری شکایتیں ہمارے پاس جو پہنچتی ہیں اس میں 2% بھی غیر مسلم نہیں ہوتے، مخبر و دلال 98% مسلمان ہوتے ہیں۔ اور میں آج اور کھل کر کیوں نہ کہوں، ان میں کون لوگ ہوں؟ ان کا مسجدوں کے امام، آپ کی مسجدوں کے امام ہمارے مخبر ہیں، آپ کے ہاں جو تراویح پڑھاتے ہیں وہ ہمارے ایجنٹ ہیں، آپ کے محلے میں جو ڈبل روٹی بیچتا ہے وہ ہمارا مخبر ہے، آپ کے محلے میں جو انڈا بیچتا ہے اور پان کی دکان لگائے ہوئے ہے وہ ہمارا مخبر ہے۔ ایسے بھی لوگ ہیں جو بہت دیندار نظر آتے ہیں اور دینی بیانات کرتے ہیں اور دین کی محنت کرتے ہوئے نظر آتے ہیں اور وہ ہمارے مخبر ہیں۔ ایسے مسلمانوں کی اس وقت اکثریت ہے، غالب اکثریت ہے۔ آپ اگر بے خبری ظاہر کریں تو آپ کو پھر اللہ نپٹے گا،